अस्सलाम वालेकुम। एक नई वीडियो के साथ और उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। दुआ भी है कि अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें, क्योंकि कहते हैं ना कि जान है तो जहान है। और ईमान की दौलत के बाद जो सबसे बड़ी दौलत है वो आपकी सेहत और तंदुरुस्ती है। अगर आप सेहतमंद है, तंदुरुस्त है, तो फिर आप मज़े में ही हैं। लेकिन अगर खुदा न ख्वास्ता अल्लाह माफ़ फरमाए बंदा बीमार होता है या कोई और बंदे को टेंशन होती है, तो फिर पूरी दुनिया की दौलत भी बंदे के कदमों में रख दो तो वो बंदे को वो सुकून, वो चैन नहीं मिलता। तो इसलिए हर वक्त अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने हमें सेहत तंदुरुस्ती दी, कान आँख हाथ पाँव हमारे चल रहे हैं, काम कर रहे हैं। तो अभी मैं निकला हूँ, मैंने जाना था बाज़ार। और पूरा हफ्ता जॉब की टेंशन होती है, 2 दिन बंदा घर आ जाता है, उसमें भी कोई ना कोई काम पड़ जाता है। लेकिन कोई नहीं, ये तो दुनिया का निज़ाम, ये चलता रहेगा। अब बंदा काम, घर के काम तो नहीं ना छोड़ सकता। इंजॉय भी करना चाहिए, लेकिन घर के काम भी साथ करने चाहिए। तो मैंने सोचा फिर चलो बाज़ार जाता हूँ। तो खेतों में से होता हुआ जाऊँगा बाज़ार। ज़रा एक खेतों में घूमना मुझे वैसे भी बड़ा अच्छा लगता है। बंदा दिमाग एक दफ़ा बंदे का रिफ़्रेश हो जाता है, एक सुकून मिल जाता है। कोई शोर शराबा नहीं, कोई रोला रप्पा नहीं, कोई हारन वगैरह नहीं, कोई गाड़ियों का शोर नहीं। तो बंदे का रिलैक्स हो जाता है। आप मौसम भी अब माशाल्लाह बड़ा दरमियान में तो ये हुआ कि एकदम ठंड ज़्यादा बढ़ गई थी और धूप भी बिल्कुल नज़र नहीं आ रही थी और धुंध भी बहुत ज़्यादा हो गई थी। लेकिन अब मौसम फिर खुल गया है, आपके सामने ये धूप टका के पड़ रही है। और इस वक्त तो आप जैकेट वगैरह पहन ही नहीं सकते, आपको गर्मी लगती है। तो आप खुद देख सकते हैं, मैंने जैकेट वगैरह नहीं पहनी हुई है। तो और ये मेरी कालो खड़ी हुई है, इसको मैंने चेंज करने की कोशिश की थी कि मैं चलो इसको चेंज कर लेता हूँ, लेकिन ये मेरी कमाई की सबसे पहली चीज़ है, तो इसको बेचने को मेरा बिल्कुल भी ज़रा दिल नहीं करता। लेकिन मैंने सोचा कि चलो ये घर दे दूँगा, भाई वाला यूज़ करेंगे, मैं कोई नई ले लूँगा। लेकिन जब मैंने और मेरा जो शौक़ था वो सुजुकी 150 लेने का था, लेकिन जब मैंने उसकी प्राइस देखी तो मेरे तो होश उड़ गए। मैंने कहा कि चलो यही चल रही है, साथ दे रही है, तो ये यूज़ करूँगा। वो इतनी महंगी है, बंदा कौन ले। और अफसोस भी होता है कि लाख वाली चीज़ आपको 3-4 लाख की ठोसी जाती है, और ये सिस्टम सिर्फ यहाँ पे चल रहा है। अब ये 1 to 5 है जो तकरीबन अब 3 तक तो पहुँच चुकी है, 270 तक। तो अब बंदा नई भी ले, वो चीज़ इस्तेमाल करे, फिर क्या फ़ायदा। मैंने वैसे जो स्टार्ट में बताया, जो सुजुकी 150 मुझे वो बहुत ज़्यादा पसंद है। मैंने लेने की कोशिश की, लेकिन उसकी प्राइस इस हिसाब से बाहर थी। मैंने कहा यार अगर मैं पैसे सारे उधर ही लगा दूँ तो फिर क्या फ़ायदा, बंदा वो पैसे किसी और चीज़ में लगा ले। तो फिर मैंने कहा कि चलो यही इस्तेमाल करता हूँ जब तक ये चल रही है, थोड़ा बहुत ख़र्चा इस पर करता रहूँगा। बाकी जब अल्लाह ताला देगा तो इंशाल्लाह वो भी ले लेंगे। तो अभी आगे खेतों की तरफ चलते हैं। ये मिट्टी धूल इतनी ज़्यादा है कि अभी तो मैंने ज़्यादा रास्ता तय कर लिया है। पीछे तो बहुत ज़्यादा धूल और मिट्टी, एक तो बारिश नहीं हुई, दूसरा वैसे भी इधर ये जो ट्रैफिक जो है, ट्रैक्टर वगैरह हो गया है, ज़्यादा गाड़ी वगैरह हो गई, इस वजह से मिट्टी बहुत ज़्यादा हो गई है। और बंदा एक चक्कर लग जाए ना इधर का तो हाथ में फिर नहाना ही पड़ता है, बंदे का बुरा हाल हो जाता है, ऑर्डर लग जाता है आपके सामने। ये पीछे आप देख लें, अब तो फिर भी ज़रा नॉर्मल है, वरना बाज़ का इतनी ज़्यादा धूल होती है कि बंदे का बहुत बुरा हाल हो जाता है। वैसे पहुँच चुका हूँ ये और मेरी वजह भी यहाँ पे आने की ज़्यादा यही थी कि ये गंदम देखने आया था, क्योंकि लास्ट टाइम जब मैं आया था तो ये काफ़ी पीली थी दरमियान में। ये आप इस साइड पे भी देख सकते हैं, ये इस तरह की थी, बहुत ज़्यादा थी इधर भी और उस प्लाट में भी। लेकिन खाद फेंकी, पानी लगाया और ये माशाल्लाह अब हरी भरी हो गई है। अल्लाह ताला और बरकत फरमाए। और दूसरे ये हमने काफ़ी सारे लगाए हुए थे, वो ट्यूबवेल से लेके यहाँ तक, लेकिन एक ये बचा हुआ है, ये आप देख सकते हैं। और ये माशाल्लाह इतना बड़ा हो गया, 2 वो नज़र आ रहे हैं और एक वो नज़र आ रहा है। बाकी लोगों ने तोड़ दिए या उखाड़ दिए,
لیکن ان 3-4 کی قسمت اچھی تھی تو یہ ابھی تک ہے. تو گندم دیکھ کے اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہی ہیں کہ اللہ تعالیٰ. ایک سیکنڈ ذرا، 1 منٹ. آپ یہ پلاٹ بھی دیکھ لیں، یہ بھی ہرا ہو گیا. کہ کافی درمیان میں پیلی ہو گئی تھی گندم، لیکن کھاد لگنے سے، پانی لگنے سے ماشاءاللہ یہ ذرا پھر آپ اس کی حالت ذرا دیکھنے والی ہو گئی ہے. اور یہی چیز میں دیکھنے آیا تھا، اور شکر ہے اللہ کا. اس وقت میں ذرا سلو اس لیے ہو گیا تھا کہ یہ اب پیچھے دیکھیں وہ مونگ رہے ہیں، وہاں لیڈیز لگی ہوئی تو وہ توڑ رہی تھی، تو میں ذرا اپنی لمٹ محدود کر دی تھی، ذرا سلو بولنے لگ گیا تھا اس وجہ سے. اور یہ کہ یہ چیز لہسن ہے ماشاءاللہ بہت زبردست ہو گیا. جب سٹارٹ میں میں نے دیکھا تھا، میں نے کہا اس دفعہ تو ایک دانہ بھی نہیں نکلے گا، لیکن ماشاءاللہ یہ بھی بہت زبردست ہوگی. اور یہ دیکھیں وہ گندم، میں وہی بتا رہا تھا، ذرا پیلی ہو گئی تھی بہت زیادہ، لیکن اب یہ کچھ حصہ رہ گیا اور یہ باقی زبردست ہو گیا کام. اور اس پلاٹ پہ یہ گاجر تھی، اور یہ پچھلے ہفتے ہی ختم ہو گئی تھی. لیکن یہ پچھلے 2 ہفتے سے گاجر کا جتنا جوس پیا نا، میرا خیال ہے پورے سال میں اتنا نہیں پیا ہوگا. سال میں کیا، سیزن میں ہی ہوتا ہے، باقی عام دن میں گاجر کہاں ملتی ہے، اگر ملے گی بھی تو بہت مہنگی ہوتی نہیں ہے. تو یہ آپ دیکھ لیں، ابھی وہ ٹیوب ویل چلایا، وہ ساتھ والے ہمسائیوں نے پانی لگانا ہے، تو یہ پانی آ رہا ہے. کیا شاندار سین ہے. وہ ٹیوب ویل چلایا، اب یہ اس کا پانی آ رہا ہے. دو دن کے لیے آتا ہوں تو 2 دن میں اپنی پوری ہفتے کی کسر نکال لیتا ہوں. سارا دن ان کھیتوں میں گھوم رہا ہوتا ہوں. ایک تو ولاگنگ کی وجہ سے اس چیز کی زیادہ ہی عادت ہو گئی ہے. اور میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ چینل کا تو کوئی میں نہیں بتا سکتا، لیکن میری ایکسرسائز اور بچپن کی یادیں تازہ ہو جاتی ہے اس سے. اور شکر الحمدللہ کہ پنجاب کی جو زمین ہے وہ انتہائی زرخیز ہے، اور میں کہتا ہوں سونا اگلتی ہے، سونا. آپ خود دیکھ لیں، فصلیں وغیرہ ہر چیز، اور پانی کی بھی کوئی کمی نہیں ہے. اور پانی بھی کئی علاقوں کو چھوڑ کے پنجاب میں پانی کی بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، پانی بھی وافر مقدار میں ہے. لیکن کمی ہے تو صرف سہولیات کی ہے. اگر یہی سہولیات، اب آپ خود دیکھ لیں، ایک کسان کو بجلی کتنی مہنگی پڑتی ہے، پھر کھادیں، پھر سپرے، پھر اور بھی بے شمار چیزیں ہوتی ہے، ڈیزل وغیرہ ہو گیا، پیٹرول ہو گیا. تو اس وجہ سے کسان کی کمر ٹوٹ جاتی ہے. اور چھوٹے موٹے کسان یا جنہوں نے ٹھیکے پہ زمین لی ہوتی ہے، ان کے لیے تو ایک بہت بڑی ٹینشن ہوتی ہے. اگر فصل کا ریٹ بھی وہ نہ لگے اور فصل بھی اتنا فائدہ نہ دے تو وہ بیچارہ تو رونے کے علاوہ کچھ کر ہی نہیں سکتا. لیکن اگر سہولیات ملیں کسانوں کو، کھاد سستی ملے، بجلی سستی ملے، سپرے، بیج وغیرہ، تو میں کہتا ہوں کسان تو خوشحال ہوں گے ہی ہوں گے. عوام کا بھی اس میں بہت زیادہ فائدہ ہے. لیکن اس چیز کی کمی ہے، تو اس وجہ سے ہر طرف مسئلے مسائل ہے. لیکن ایک مسئلہ ہے نہیں جس کو بندہ ڈسکس کر سکے، جس کو حل کرنے کی کوشش کر سکے. اتنے مسئلے مسائل ہے کہ ایک کے پیچھے لوگوں تو 5000 اور مسئلے نکل آتے ہیں. تو دعا تو ہم کر سکتے ہیں، کرنی بھی چاہیے کہ اللہ تعالی ہمارے حالات بہتر کرے اور ہمارے لیے سہولیات
اللہ تعالیٰ کوئی ذریعہ بنائے تاکہ ہر بندہ خوشحال ہو. باقی کسی چیز کی کمی نہیں ہے, زرخیزی کی کوئی کمی نہیں ہے اور پانی کی کمی نہیں ہے. ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے کہا کہ ایک مسئلہ تو ہے نہیں جس کا بندہ رونا روئے. مسئلے تو پتہ نہیں کتنے مسئلے مسائل ہے. ابھی آپ خود دیکھ لیں, یہ ٹیوب ویل چل رہا تھا پہلے, وہ انکل نے ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی چلایا, پانی لگانا تھا انہوں نے, لیکن اب یہ لائٹ چلی گئی ہے. اب وہ وہاں گھوم رہا ہے بیچارہ, اور اب یہ لائٹ کا ویٹ کرے گا. اب لائٹ کا کوئی پتہ نہیں 1 گھنٹے بعد آئے یا 2 گھنٹے بعد آئے, 4 گھنٹے بعد آئے, 5 گھنٹے بعد, یعنی نہ لائٹ کے جانے کا کوئی پتہ نہ کوئی آنے کا پتہ. تو اب ان کی قسمت پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ لائٹ اب کب آتی ہے. 1 گھنٹے بعد آ گئی تو یہ خود ہی چل جائے گا, وہ پانی لگا لیں گے. اگر نہ آیا تو آج کا دن بیچارے کا ضائع ہو جائے گا. تو اس کو پھر آج کا دن بھی پڑے گا اور کل کا بھی دن پڑے گا. اور دوسری بات, یہ تقریباً سال پہلے ہی لگایا. اس کے لیے بڑی کوشش کی, بڑے بھاگ دوڑ کی, کیونکہ ڈیزل پہ تھا پہلے, انجن پہ چلا رہے تھے تو وہ تو بڑا مہنگا پڑ رہا تھا. تو اس کے بعد اس کوشش کرنے کے باوجود 4-5 سال کے بعد یہ چیز لگی, اور شکر الحمدللہ اب یہ بجلی پہ ہے. لیکن یہ بھی 2 دفعہ چوری ہو چکا ہے. اندر جو اس کی کوئل ہے وہ 2 دفعہ چوری ہو چکی ہے, لیکن اس دفعہ اس کی بچت ہے اور کافی ٹائم سے ماشاءاللہ چل رہا ہے, اور اللہ کرے چلتا ہی رہے. تو ابھی ویڈیو میرے خیال ہے اتنی کافی ہے, کیونکہ میں نے اب یہاں سے سیدھا بازار جانا ہے. اور انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک دیجیے اجازت. اللہ حافظ.